बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज जो हम डिस्कशन कर रहे हैं, हम ये डिफाइन करेंगे कि हीट कैपेसिटी क्या है। कैपेसिटी जिसका मतलब है हीट कैपेसिटी, सबसे पहले हम उसको डिफाइन करते हैं कि हमारे पास जो हीट कैपेसिटी है, हीट क्या है? द फ्लो ऑफ एनर्जी फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर इज कॉल्ड हीट। कैपेसिटी क्या है? हीट कैपेसिटी उसमें उर्दू का जो माना है उसको क्या कहते हैं? गुंजाइश। उसमें जो पावर होता है बैंड, उसको हम क्या कहते हैं? हीट कैपेसिटी कहते हैं। केमिस्ट्री में हमारे पास हीट कैपेसिटी जो है मिनिमम अमाउंट ऑफ हीट है जो रिक्वायर्ड होता है हमारे पास किसी भी सोल्यूशन है हमारे पास, और उसी सोल्यूशन को क्या नाम है, जो किसी भी सोल्यूशन को हम लेते हैं और उसका जो गुंजाइश होता है, उसका टेम्परेचर 1 डिग्री तक बढ़ जाए। मिसाल के तौर पर आपके पास जो है उसका किसी भी लिक्विड का टेम्परेचर 13.1 डिग्री सेंटीग्रेड है और उसको हम हीट दे दें और वो बढ़ जाए 14.1, सो उसमें इंक्रीज़ हो गया तकरीबन 1 डिग्री इंक्रीज़। कि आपके पास जो किसी भी टेम्परेचर है वो 13.1 डिग्री सेंटीग्रेड से बढ़ कर के 14.1 डिग्री सेंटीग्रेड तक बढ़ जाए। कितने बढ़ गया? 1 डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ गया। इसी को हम हीट कैपेसिटी कहते हैं। उसके दो टाइप्स होते हैं, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी एंड मोलर हीट कैपेसिटी। स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी किसी 1 ग्राम सब्सटेंस के लिए जो हमारे पास हीट बढ़ जाए 1 डिग्री सेंटीग्रेड, उसमें चेंजेस आ जाए, उसको हम क्या कहते हैं? स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी। जो 1 मोलर सब्सटेंस के लिए होते हैं उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम मोलर हीट कैपेसिटी कहते हैं। और जो हमारे क्योंकि 1 मोल सब्सटेंस के लिए होते हैं, अभी उसके डिफरेंस हम डिस्कस करते हैं ऑफ हीट कैपेसिटी एंड टेम्परेचर, प्रेशर इन वॉल्यूम। ये 3 किस्म के पैरामीटर हैं हमारे पास जो हम उसको 1 बाई 1 डिस्कस करते हैं। वॉल्यूम हो गया आपके पास, और ये हो गया आपके पास प्रेशर हो गया, और ये हो गया टेम्परेचर। इन तमाम चीज़ों का उस पर असर है। अच्छा, हम जानते हैं कि आपके पास जो मोलर हीट कैपेसिटी सी बी, और ये आपके पास जो है चेंज इन इंटरनल एनर्जी एट कांस्टेंट वॉल्यूम, उसको भी हम मोलर हीट कैपेसिटी कहते हैं। जिस तरह की हमारे पास ये चेंज हीट स्पेसिफिक मोलर हीट कैपेसिटी है कि हमारे पास सी बी इज इक्वल टू चेंज इन एंथैल्पी विद रिस्पेक्ट टू टेम्परेचर एट कांस्टेंट प्रेशर। ये भी हमारे पास जो है मोलर हीट कैपेसिटी है। ठीक है, अभी हम इस तरह करते हैं कि हम ये इक्वेशन नंबर 1 है, ये इक्वेशन नंबर 2 है। इसी इक्वेशन नंबर 2 से इक्वेशन नंबर 1 को सब्ट्रैक्ट करते हैं। ये सबसे पहले आप सी पी लगाएं और इसके बाद आप सी वी लगाएं। सो ये जो है सी पी के बराबर है माइनस सी वी के बराबर। अभी हमें ये भी मालूम है कि एंथैल्पी मेथोडिकली किसके बराबर होता है? इंटरनल एनर्जी प्लस प्रेशर वॉल्यूम मार्क, उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम एंथैल्पी, उसको हम हीट कैपेसिटी कहते हैं। उसको अभी हम डिफरेंशिएट करते हैं विद रिस्पेक्ट टू टाइम, लेकिन टेम्परेचर उसमें कांस्टेंट होगा। सो ये आपके पास होगा कि हमारे पास ये जो है डी एच बाई डी टी एट कांस्टेंट प्रेशर इज इक्वल टू डी ई प्लस, क्योंकि ये हैं इसी को हम करेंगे मसलन ये इस तरह करेंगे एट डी टी, और उसके लिए जो हमारे पास प्रेशर है इसी प्रेशर को हम कांस्टेंट रखेंगे, फिर डी ई डिवाइडेड बाई डी टी होगा, और उसके साथ हमारे पास बी प्रेशर कांस्टेंट रखेंगे, इसी तरह डी बी बाई डी टी, और ये हमारे पास उसके लिए प्रेशर हम कांस्टेंट रखेंगे। ठीक है, तो ये सारा प्रेशर हम कांस्टेंट रखेंगे, और उसके साथ हमारे पास ये जो है ये फिर हमारे पास ये आएगा नीचे जो है सी पी सी वी माइनस सी बी आपको नज़र आते हैं। वी आल्सो नोटेड कि हमारे पास जो इंटरनल एनर्जी है ये भी फंक्शन है टेम्परेचर का, प्रेशर का, उसको डिफरेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट। एक को हम कांस्टेंट रखेंगे, फिर दूसरे को हम डिफरेंशिएट करेंगे, दूसरे को कांस्टेंट रखेंगे, और इस तरह ये होगा। अभी इसी को हम क्या करते हैं, इसी इक्वेशन हम ये लेते हैं इक्वेशन नंबर 7, उसी को हम डी टी पर डिवाइड करते हैं एट कांस्टेंट। क्यों करते हैं? क्योंकि ताकि हमें उसके ऊपर वाली इक्वेशन के साथ उसको बराबर किया जाता है। उसको हम पी से कांस्टेंट रखते हैं और उसको डिफरेंशिएट करते हैं, तो सारा उसके साथ ये चेंज होगा, और ये इक्वेशन आपके पास डी ई बाई डी टी एट कांस्टेंट प्रेशर
should be equal to یہ ہمارے پاس ہو گیا dE/dt constant pressure plus this equation پٹیں گے اس کا ویلو جو ہے ایکویشن نمبر 6 میں پٹ کر لے جو اوپر والا ایکویشن نمبر 6 ہے اسی میں آپ کو پٹ کرنا ہوگا اوپر نمبر 6 ایکویشن ہے یہ ایکویشن نمبر 6 ہے آپ کے پاس اسی میں اس کا ویلو پٹ کریں گے اور پھر جو ہے کیلکولیشن کے بعد ہمارے پاس یہ آئے گا اس کو ہم کینسل کریں گے اور یہ سی پی مائنس سی بی ابھی ہم ٹیکنگ dY/dt ایز اے کامن اس میں یہ بھی ہے dV/dt ادھر بھی ہے ادھر بھی ہے اسے ہم کامن نکالیں گے سو یہ آپ کے پاس ہو گیا پھر آئے گا اور آئیڈل گیس اب ہم جنرل جو آئیڈل گیس سسٹم ہے اس کے لیے dE/dt یہ ہمارے کے لیے جو چینج ہوتا ہے وہ زیرو ہوتا ہے تو یہ ٹرم اس کے لیے زیرو ہوگا یہ ہمارے پاس پھر جائے گا اور یہ ٹرم جو ہے یہ ہمارے پاس یہ رہے گا 0 × 2p تو اس کے لیے آخر میں یہ پی آئے گا اور اچھا بھی ہمیں یہ معلوم ہے V = nRT یہ ہمارے پاس اس کے برابر ہو یا V = RT/P ابھی ہم اسی کو ڈفرینشیٹ کریں گے ود ریسپیکٹ ٹو ٹمپریچر ایٹ کانسٹنٹ پریشر اور اس سے ہمارے پاس ہے ابھی ہم اس میں ویلو پٹ کرتے ہیں 1/phi C - Cp اور پھر اگین سو دس از جنرل ایکسپریشن یہ ہمارے پاس جو ہے یہ ہے کہ ہمارے پاس جو Cp - Cv ہے دس از ایکچولی کیا ہے دس از ایکچولی جو ہمارے پاس ہے وہ ایکچولی جنرل گیس کانسٹنٹ کے برابر ہوتا ہے ڈفرینس بٹوین Cp - Cv کے ابھی نیکسٹ ٹائم جو ہے ہمارے پاس تھرمو کیمسٹری ہے جس طرح کہ اس کے نام سے ظاہر ہے تھرمو مینز ہیٹ کیمسٹری مینز دوز ریئیکشن جو کہ ہمارے پاس اس میں ہیٹ ہم ڈسکس کرتے ہیں اس کو ہم تھرمو کیمسٹری کہتے ہیں تھرمو مینز ہیٹ اینڈ اسٹڈی آف ہیٹ چینجز انوالو اس کے دو ہیلٹس کنسیڈر ہمارے پاس جتنی بھی جو میٹر ہے اس کو ہم آبزرو کرتے ہیں تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ نئی بانڈ جو ہے بن جاتے ہیں اور پرانے بانڈ جو ہے بریک اپ جو ہوتے ہیں جب بانڈ بریک اپ ہوتا ہے تو اس میں انرجی لیبریٹ ہوتا ہے جو بانڈ نیو فارم ہوتے ہیں اس میں انرجی سٹور ہوتا ہے تو اسی قسم کے ہم ریئیکشن اس میں ڈسکس کرتے ہیں اس کے عموماً جو ہے ہمارے پاس دو قسم ہیں ایک کو ہم ایکزوترمک ریئیکشن کہتے ہیں اور ایک کو ہم انڈوترمک ایکزوترمک ریئیکشن وہی ریئیکشنز ہوتے ہیں جس میں ہمارے پاس جو ہیٹ ہے وہ ہیٹ ایوالو ہوتا ہے اس میں ہیٹ لیبریٹ ہوتے ہیں مثلا آپ نے چونا لے لیا کیلشیم کاربونیٹ وہی کیلشیم کاربونیٹ کا کیا ہوگا کیونکہ وہی کیلشیم کاربونیٹ جو ہے یہ ہمارے پاس کیا کرتے ہیں یہ کیلشیم کاربونیٹ جو ہے اس کو ہمارے پاس یہ کیلشیم کاربونیٹ کیا کرتے ہیں کہ یہ کیلشیم کاربونیٹ جو ہوتے ہیں یہ اس سے ہیٹ لیبریٹ آپ ایک بالٹی لے لے پانی ڈالے اس میں کیلشیم کاربونیٹ مطلب چونی کا پتھر ڈالے یہ ویری کوئکلی اسے ہیٹ لیبریٹ ہوگا یا اس کے علاوہ وہ نگیٹیو سائن سے ریپرزینٹ کرتے ہیں یا جو میتین گیس آکسیجن کی موجودگی میں جلتے کاربن ڈائی آکسائڈ واٹر پلس ہمیں ہیٹ دیتا ہے اینڈوتھرمک ریئیکشن اس کے بالکل اپوزٹ ہے وہی ریئیکشنز ہوتے ہیں جو کہ ہمارے پاس اس میں ہیٹ ریکوائرڈ ہوتا ہے جس طرح کہ ہم ہائیڈروجن اور آیوڈین آپس میں ملاتے اس کے لیے 53 کلو جول ریئیکشن ریکوائر اور بھی بہت زیادہ ایگزامپل ہے لیکن دیٹس از انف ناؤ اندر ٹرم ہے آپ کے پاس اسپانٹینیس اینڈ نان اسپانٹینیس پروسیس اسپانٹینیس پروسیس وہی پروسیس ہے جو کہ ایکسٹرنل اسسٹنس اس میں ضرورت نہیں ہوتی جو کہ خود بخود ہوتے ہیں جس طرح کہ ہمارے جو ہارٹ بیٹنگ ہے یہ کنٹینیوسلی ہارٹ بیٹنگ کرتے ہیں اس کے لیے کوئی ایکسٹرنل ایجنسی کی ضرورت نہیں ہے اس کو ہم اسپانٹینیس کہتے ہیں ہم کھانا پیتے ہیں یہ کچھ چیزیں پیتے ہیں ہم اٹھاتے ہیں خود اپنے ہاتھ سے اور پھر اس کو ہم منہ میں رکھتے ہیں اس کو ہم کہتے ہیں یا کھانا وغیرہ جو یہ نان اسپانٹینیس ہے سو تھرموڈائنامکس پروسیس وچ از اکر آن وداؤٹ ایکسٹرنل اس کو ہم کہتے ہیں اور اسی طرح اسپانٹینیس کے کچھ خصوصیات ہوتے ہیں کہ یہ یونی ڈائریکشنل ہوگا اور ریورسیبل اور ریئل پروسیس ہوگی نیوٹرلائزیشن از اے گڈ ایگزامپل آف دس ون نان اسپانٹینیس کے برعکس وہی پروسیس جس کے لیے ایکسٹرنل اسسٹنٹ کی ضرورت ہوتی ہے اس کو ہم نان اسپانٹینیس پروسیس کہتے ہیں ہمارے پاس بہت زیادہ ایگزامپل جو ہے یہ آپس میں جب مل جاتے ہیں اس کو ہم اسپانٹینیس ریئیکشن کہتے ہیں اور یہ ہمارے لیے اس کے بہت زیادہ ایگزامپلس ہیں ہماری ڈیلی لائف میں ہم استعمال کرتے ہیں اسپانٹینیس پروسیس جو ہے ہمارے پاس ایواپوریشن جو ہے وہی اسپانٹینیس پروسیس ہے کیونکہ جب بارش ہو جاتی ہے یا ساری زمین گیلی ہو جاتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے خود بخود جو کہ جب سن لائٹ آ جاتا ہے اور سن جب آتے ہیں تو سن نکلنے کے بعد پھر کیا ہوتا ہے کہ ہمارے پاس جو ویپرس ہوتے ہیں یا واٹر ہوتے ہیں یہ خود بخود آپس میں یہ سوکھ جاتے ہیں یا خشک ہو جاتے ہیں کیونکہ ساری مالیکول جو ہے وہ پھر ایئر میں کنورٹ ہوتے تو یہ خود بہت ہوتے ہیں لیکن یہ بارش جو ہے یہ کچھ اوقات ہوتے ہیں یہ بھی اسپانٹینیس پروسیس ہیں لیکن اگر جو ہمارے کپڑے ہیں کپڑے ہم گیلے کرتے پھر سوکھ جاتے ہیں جیسے اسپانٹینیس پروسیس یہ خود بہت ہوتے ہیں اس کو ہم ایکسٹرنل ایجنسی کی ضرورت نہیں ہوتی یا بلڈ سرکولیشن ہے
اس کے برعکس جو پروسیس ہوتے ہیں، ہم کھانا کھاتے ہیں، اس کو اٹھاتے ہیں، پانی پیتے ہیں، آکسیجن جاتا ہے وہ اسپانٹینیس ہے، لیکن جب پانی پیتے ہیں تو اس کے لیے ایکسٹرنل اسسٹنٹ کی ضرورت ہوتی ہے، تو وہ ہمارے پاس نا اسپانٹینیس